أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ابھی سورہ مبارکہ کا وہ رکوع ہم پڑھ رہے ہیں کہ جو آج کے حالات میں اہم ترین ہے, اس لیے کہ اس دور میں اللہ کے خلاف بغاوت کی سب سے بڑی شکل تو ہے غیر اللہ کی حاکمیت کا تصور, سب سے بڑا شرک یہ ہے. نفسیاتی اعتبار سے سب سے بڑا شرک, مادے پر توکل, بتوں سے تجھ کو امیدیں, خدا سے نو امیدی, مجھے بتا تو صحیح اور کافری کیا ہے. لیکن یہ نفسیاتی اور داخلی بات ہے. خارجی اور واقعاتی دنیا میں سب سے بڑا شرک اس وقت وہ غیر اللہ کی حاکمیت جو اب عوامی شکل اختیار کر گئی, عوامی حاکمیت. اور اس کے بعد اس وقت کے گناہوں میں, بدعملی میں سب سے بڑا فساد جو ہے وہ سود کی بنیاد پر ہے. سب سے بڑا فتنہ, سب سے بڑا فساد دنیا میں جو اس وقت سب سے بڑی شیطنت ہے جو یہودیوں کے ذریعے سے پورے گلوب کو اپنی گرفت میں لینے کے لیے بیتاب ہے, وہ یہی ہے جو سود کا ہتھ کنڈا ہے, اس کی حرمت. یہاں ایک سوال میرے ذہن میں کبھی کبھی پیدا ہوتا تھا کہ یہ جو پہلی آیت ہے اس کا تعلق تو انفاق فی سبیل اللہ کے ساتھ ہے, اسے پچھلے رکوع کے ساتھ شامل ہونا چاہیے تھا. لیکن بعد میں یہ حقیقت مجھ پر منکشف ہوئی کہ بڑی حکمت کے ساتھ اس آیت کو اس رکوع کے ساتھ شامل کیا گیا ہے, وہ حکمت میں بعد میں بیان کروں گا. الذین ينفقون اموالهم باللیل والنہار, وہ لوگ کہ جو اپنا مال خرچ کرتے رہتے ہیں رات کو بھی دن میں بھی, سرم وعلانیتن, خفیہ طور پر بھی, اعلانیہ بھی, صدقات واجبہ اعلانیہ, صدقات نافلہ خفیہ, انفاق فی سبیل اللہ خفیہ. فلہم اجرہم عند ربہم ولا خوف علیہم ولا ہم یحزنون, ان کے لیے ان کا اجر محفوظ ہے ان کے رب کے پاس, نہ ان پر کوئی خوف طاری ہوگا اور نہ ہی وہ کسی حزن سے دوچار ہوں گے. الذین یاکلون الربا, اب ربا کا مسئلہ شروع ہو رہا ہے, جو سود کھاتے ہیں. وجہ کیا ہے؟ اصل مسئلہ ہے اس سرپلس ویلیو کا. آپ کا کوئی شغل ہے, آپ کی ملازمت ہے, آپ کما رہے ہیں, آپ کا خرچ پورا ہو رہا ہے, کچھ بچت بھی ہو رہی ہے. اب اس بچت کا اصل مصرف کیا ہے؟ یسلونک ماذا ينفقون قل العفو. اصل راستہ تو یہ ہے کہ اس کو دے دو اللہ کی راہ میں, یا محتاجوں کو یا اللہ کے دین کو. لیکن اب جو سود خورانہ ذہنیت ہے وہ یہ کہ اس بچت کو بھی مزید کمائی کا ذریعہ بناؤ, یہ سود خورانہ ذہنیت ہے. لہذا اصل میں سود خوری انفاق کا کی ضد ہے. اور یہ عقدہ مجھ پر کھلا جب کہ القرآن یفسر بعضہ بعضا اس اصول کے تحت جب سورہ روم کی آیات کا میں نے مطالعہ کیا, وہاں یہی شکل آپ کو نظر آئے گی کہ ان دونوں کو مقابلے میں لایا گیا ہے, اللہ کی رضا جوئی کے لیے انفاق اور ربا, سود پر رقم دینا. وما آتیتم من ربن لیربو فی اموال الناس فلا یربو عند اللہ, جو کچھ تم دیتے ہو سود پر کہ وہ بڑھے لوگوں کے مال میں, محنت وہ کر رہا ہے اور آپ اس کی کمائی میں سے آپ وصول کر رہے ہیں اپنے اس سرمایہ کی وجہ سے, تو یہ گویا کہ آپ کا مال اس کے مال میں اس کی محنت سے بڑھ رہا ہے.
الذي ما آتيتم من ربا ليربو في اموال الناس فلا يربو عند الله, اللہ کے ہاں بڑھوتری نہیں ہوتی. وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون, اور وہ جو تم زکاة اور صدقات میں دے دیتے ہو اللہ کی رضا جوئی کے لیے, تو وہ ہے جو دوہرے چوہرے کر رہے ہیں, ان کا مال بڑھ رہا ہے, اس کی بڑھوتری ہو رہی ہے. تو انفاق فی سبیل اللہ, صدقات, زکاة, اس کے بالمقابل, اس کے برعکس ہے اپنی اس بچت کے مال کو. اور آپ کو معلوم ہے آج کی بینکنگ سسٹم کا سب زیادہ زور بچت, بچت, بچت کی اسکیم, اور یہ سب کا سب جو ہے در حقیقت سیونگ بینک, سیونگ اکاؤنٹ, سیو کرو, لیکن سیو کرو مزید کمانے کے لیے. سیو جو ہے اس لیے نہیں ہے کہ اپنا پیٹ کاٹو اور غربا کو دو, اپنا سٹینڈرڈ آف لیونگ کم کرو اور اللہ کے دین کے لیے خرچ کرو, یہ نہیں, بلکہ اس لیے کہ وہ جو تم بچاؤ وہ ہمیں دو, تاکہ وہ ہم سود پر زیادہ رقم, زیادہ شرع سود پر دوسروں کو دیں اور تھوڑا شرع سود تمہیں دے دیں. اب اس کے برعکس سے الذین یاکلون الربا, جو لوگ سود کھاتے ہیں, لا یقومون الا کما یقوم الذی یتخبطہ الشیطان من المس, وہ نہیں کھڑے ہوتے مگر ان کی طرح سے کہ جن کو شیطان نے مخبوط الحواس بنا دیا ہو چھو کر. یہاں عام طور پر یہ سمجھا گیا کہ یہ قیامت کے دن کا نقشہ ہے, یہ قیامت کے دن کا نقشہ تو ہوگا ہی, اس دنیا میں بھی سود خوروں کا حال یہی ہے. اور اگر ان کا نقشہ دیکھنا ہو تو کسی سٹاک ایکسچینج کو جا کے دیکھ لیجئے, معلوم ہوگا دیوانے ہیں, پاگل ہیں, چیخ رہے ہیں, دوڑ رہے ہیں, بھاگ رہے ہیں, وہ انسان نہیں نظر آتے اس وقت جو بھی کچھ ہو رہا ہوتا سٹاک ایکسچینج کے اندر. مخبوط الحواس انسان جو ہے وہ ہو جاتا ہے یہ سود خوری کی وجہ سے. الذین یاکلون الربا لا یقومون الا کما یقوم الذی یتخبطہ الشیطان من المس ذلک بانہم قالوا انما البیع مثل الربا, اور ان کے سب سے بڑھ کر مخبوط الحواس ہونے کی کا مظہر یہ ہے, یہ اس لیے کہ وہ کہتے ہیں کہ بیع بھی تو ربا کی طرح ہے, بیع بھی تو سود ہے. میں نے 100 روپے کا مال خریدا, 110 میں بیچ دیا, 10 بچ گئے, یہ ربا ہے, ربا ہا جائز ہے. 100 روپے کسی کو دیے اور 110 لیے, یہ سود ہو گیا بھائی, کیوں ہو گیا؟ 100 روپے کی شے دے دی, یہ 100 روپیہ دے دیا, کیا فرق پڑا؟ 10 لاکھ کا مکان بنایا, 4,000 کے قرضے کے بہانہ کرائے پر دے دیا, جائز ہو گیا. 10 لاکھ کسی کو دیا اور اس سے 4,000 روپیہ مہینہ لینا شروع کیا, یہ سود ہو گیا, حرام ہو گیا. عقلی طور پر یہ باتیں ہیں کہ جو سود کے حامیوں کی طرف سے کہی جاتی ہیں. انما البیع مثل الربا, بیع میں کبھی جو نفع ہوتا ہے, رب اور ربا, یہ میں اس وقت بیان کر چکا ہوں سورہ بقرہ کے دوسرے رکوع کے زمن میں. تو یہ جان لیجئے کہ اس ظاہری سے مناسبت کی وجہ سے ان کا مخبوط الحواس لوگ جو ہیں وہ اس دونوں کے اندر کوئی فرق محسوس نہیں کرتے. یہاں اللہ تعالیٰ نے ان کے قول کا عقلی جواب نہیں دیا, بلکہ جواب کیا دیا, احل اللہ البیع وحرم الربا, اللہ نے بیع کو حلال قرار دیا ہے اور ربا کو حرام قرار دیا. اب تم بات یہ کرو, اللہ کو مانتے ہو یا نہیں, رسول کو مانتے ہو یا نہیں, قرآن کو مانتے ہو کہ نہیں, یا اپنی عقل کو مانتے ہو؟ اگر تم مسلمان ہو, اگر تم مومن ہو, تو اللہ کا حکم جو وہ فرمائے, نہ صرف اللہ کا جو رسول کہے. ما آتاکم الرسول فخذوه وما نہاکم عنہ فانتہوا, جو کچھ رسول تمہیں دے لے لو اور جس چیز سے روک دے رک جاؤ. یہ تو شریعت کا معاملہ ہے. ویسے اس میں جو فرق واقع ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ ایک ہے فلوئڈ منی, فلوئڈ کیپیٹل, ایک ہے فکس کیپیٹل. مکان 10 لاکھ کا ہے, لیکن مکان سے جو شخص لے رہا فائدہ کیا اٹھائے گا؟ ایک مہینے رہے گا نا, بس اس کا بدل آپ نے لے لیا. 10 لاکھ روپے کسی کو نقد دے دیے, وہ کسی کام میں لگائے گا, 12 لاکھ بھی بن سکتے ہیں, 15 بھی لگ سکتے ہیں, 8 بھی رہ سکتے ہیں. اس میں آپ نے فکس اگر لیا تو یہ حرام ہے. ان دونوں میں اگرچہ عام طور پہ کہا جائے گا یہ بھی کیپیٹل ہے, وہ بھی کیپیٹل ہے, مکان بھی تو سرمایہ کی ایک شکل ہے, لیکن یہ فکس کیپیٹل ہے, اس کی شکل بدل نہیں رہی ہے. اس مکان میں تو ایک شخص رہ جائے گا, سکنا ہوگا, اس کی رہائش ہے, یا آپ کہیں گے اس کی ویئر اینڈ ٹیئر ہے, تو اس کا آپ نے بدل لے لیا, بس ختم. لیکن وہ جائے گا, وہ مکان آپ کے لیے رہ جائے گا. لیکن یہ کہ 10 لاکھ جس کو دیا نقد, وہ کاروبار کرے گا, کچھ اور پہلے لگائے گا, اس کے اندر اضافہ بھی ہو سکتا ہے, کمی بھی ہو سکتی ہے, اس میں پھر فکس پروفٹ لینا یہ ہے حرام, اور ان دونوں میں کوئی مناسبت نہیں. لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ جواب نہیں دیا. جواب دیا
اللہ البیع وحرم الربا فمن جاءہ موعظۃ من ربہ فانتہا فلہ ما سلف، تو جس شخص کے پاس اس کے رب کی طرف سے یہ نصیحت پہنچ گئی اور وہ باز آ گیا، رک گیا، فلہ ما سلف، تو جو کچھ پہلے وہ لے چکا ہے وہ اس کا ہے، وہ اس سے واپس نہیں لیا جائے گا، حساب کتاب نہیں کیا جائے گا کہ تم اتنا سود کھا چکے ہو واپس کرو، لیکن اس کا یہ مطلب بھی نہیں کہ اس کا کوئی گناہ ان پر نہیں ہوگا، وَأَمْرُهُ إِلَى اللَّهِ، اللہ کے حوالے رہے گا، معلق رہے گا، اللہ چاہے گا تو معاف بھی کر دے گا اور اللہ چاہے گا تو پچھلے سود کے اوپر بھی اس کی سرزنش ہوگی، اَمْرُهُ إِلَى اللَّهِ وَمَنْ عَادَ، لیکن اس نصیحت کے آنے کے بعد بھی جس نے دوبارہ یہ حرکت کی، فَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ، تو یہ جہنمی ہے اور اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہے گا، يَمْحَقُ اللَّهُ الرِّبَا وَيُرْبِي الصَّدَقَاتِ، اللہ تعالی ربا کو مٹاتا ہے، دباتا ہے، اور ہمارے زمانے میں شیخ محمود احمد مرحوم نے ایک کتاب لکھی ہے مین اینڈ منی، اس میں ثابت کیا ہے جہاں جو یہ سود کا معاملہ چلتا ہے تین چیزیں ساتھ ساتھ بڑھتی چلی جاتی ہیں، جتنا سود بڑھے گا ان ایمپلائمنٹ بڑھے گی، انفلیشن بڑھے گی، نتیجے میں انٹرسٹ ریٹ بڑھے گا، جیسے انٹرسٹ ریٹ بڑھے گا ان ایمپلائمنٹ مزید ہوگی، انفلیشن زیادہ ہوگی، اٹس اے وشس سرکل، اور اسی کے نتیجے میں تباہی ہو جاتی ہے، چھپی رہتی ہے وہ تباہی، وہ تو ایک ہی وقت میں بینک کرپٹ ہوگا کوئی بینک، بڑے بڑے بینک جو ہیں دیوالے نکلیں گے، ابھی جو کوریا کا حشر ہو رہا ہے اور جو اس سے پہلے روس کا ہو چکا ہے، یہ سارا جو ہے یہ یوں سمجھیے شیش محل کی طرح ہے، اس میں تو ایک پتھر پڑے گا تو ٹکڑے ہو جائیں گے، وَمَنْ عَادَ فَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ يَمْحَقُ اللَّهُ الرِّبَا وَيُرْبِي الصَّدَقَاتِ، اللہ تعالیٰ پالتا ہے صدقات کو، پالتا ہے، بڑھاتا ہے، اللہ کے ہاں وہ آیت میں سنا چکا ہوں آپ کو، سورہ روم کی 39 آیت ہے یہ، وَمَا آتَيْتُم مِّن رِّبًا لِّيَرْبُوَ فِي أَمْوَالِ النَّاسِ فَلَا يَرْبُو عِندَ اللَّهِ وَمَا آتَيْتُم مِّن زَكَاةٍ تُرِيدُونَ وَجْهَ اللَّهِ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُضْعِفُونَ وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ كُلَّ كَفَّارٍ أَثِيمٍ، اور اللہ کو ہرگز پسند نہیں ہے وہ سب جو ناشکرے ہیں اور گناہگار ہیں، اِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ لَهُمْ أَجْرُهُمْ عِندَ رَبِّهِمْ وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ، ہاں جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کریں، نیک عمل میں ظاہر بات ہے جو شے حرام ہے اس کا چھوڑ دینا بھی لازم ہے، اور نماز قائم رکھیں، زکوٰۃ ادا کریں، ان کے لیے ان کا اجر محفوظ ہے ان کے رب کے پاس، وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ،